बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान मुझे सुनने वालों, मुझे देखने वालों, आप सबकी खिदमत में मेरा मुअद्दबाना सलाम अर्ज और आपकी सेहत, सलामती, इज्जत, रिज़्क और तमानीते कल्ब व नज़र की मेरी तरफ से ढेरों दिली दुआएं। नाज़रीन इकराम, लोकल यानी पाकिस्तान से मुतल्लिका पाकिस्तान की खबरें भी हैं और तज्जियात भी हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आगाज करूंगा एक ऐसे सब्जेक्ट से जिस सब्जेक्ट का पाकिस्तान की सियासत पर मनफी या मुस्बत, इमरान खान की रिहाई पर मनफी या मुस्बत असर होने जा रहा है। वो मौजू है ईरान अमेरिका जंग, और जंग के बाद अब MOU का साइन होना, और MOU के साइन हो जाने के बाद 60 दिन के अंदर अंदर मामलात को तय करना, यानी मामलात अभी तय होना बाकी हैं। ये आप अपने जहन में क्लियर कर लीजिए। अगर कोई ये शख्स समझता है कि ये समझौता हो गया है, जंग बंदी हो गई है, जंग खत्म हो गई है, तो वो तस्खीर कर ले अपने ख्याल की। अभी 4 रोज कबल की बात है, आपको तो याद होगा कि क्या हुआ। ये सारे स्विट्जरलैंड में इकट्ठे हुए, वो जो कुछ भी हुआ सारा तमाशा लगा, उस पर मैं वीडियो कर भी चुका हूँ, 3 वीडियो कर चुका हूँ, और आप बाकी भी डिजिटल चैनल्स पे देख चुके होंगे वो सारे मनाजर। मेरा ताल्लुक इस वक्त उस मनाजर के जिक्र से नहीं, मेरा मकसूद वो मंजर आपके सामने लाना और नोट करवा देना है जिस जैसे मनाजर मुस्तकबिल में इन 60 दिनों में दरपेश होंगे। वो मंजर क्या था? वो मंजर ये था कि वहां ये स्विट्जरलैंड में बैठे थे मामला को तय करने, उधर डोनाल्ड ट्रंप ने फजूल किस्म की हर्जा सराई और यावागोई शुरू कर दी, जिससे बरहम होकर ईरानी वफद ने कह दी कि हम आपके साथ बैठते नहीं, पहले आप अपने सदर को तमीज सिखाएं। इसका मतलब यही है जो मैं कह रहा हूं। अल्फाज कुछ और थे, मफहूम यही था। और फिर मिन्नतें की गई, समाजतें की गई, तौबा की गई, रंग उड़ गए इनके, ऐसे लगता था कि इनके घर कोई फूड़ी पड़ गई है। अल्लाह अल्लाह करके फिर वो बैठे। ये है वो मंजर। ये वो मंजर है जो अगले 60 दिनों में बदस्तूर पेश आने वाले हैं, और जो मैं आपको कह रहा हूं कि सिर्फ अमेरिका को अपनी शिकस्त तस्लीम किए बगैर कोई दूसरा रास्ता नहीं है। समझौता वो नहीं कर सकता। ईरान को जितना भी दबाव में लाना चाहेगा, ईरान उतना ही सख्ती दिखाएगा, और सख्ती दिखाई है ना अभी तक। चलिए, ये तो हो गया मुज़ाकरात का मुस्तकबिल जो मैं देख रहा हूं, दीवार के उस तरफ जो देख रहा हूं मैं। अब आइए, आपने ये सुन लिया, आपने देख लिया कि ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान वो आए, आकर चले गए, लेकिन उनके आने और वापस जाने के दरमियान में क्या हुआ, पहले वो बात सुन लीजिए। देखिए, इमरान खान बिल्कुल ठीक कहता था शरीफ खानदान के बारे में। एक तो ये अनपढ़ और जाहिल है जेनेटिकली। अगर कोई स्कूल कॉलेज गया भी है तो स्कूल कॉलेज के दरो दीवार या किसी उस्ताद ने या किसी किताब ने इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ा। ये उसी के उसी तरह है, माशाल्लाह, चिकने घड़े, पैदाइशी चिकने घड़े। और दूसरा, इमरान खान ने कहा कि फिर ये कुछ अंडरस्टैंड करने की कोशिश भी नहीं करते। क्या हुआ? कौमी असम्बली के फ्लोर पर खड़े होकर शहबाज शरीफ ने जो कुछ कहा, वो शायद आपकी समात को उसने कोई बम नहीं उसमें फोड़ा था। मैंने तो जब सुना था मुझे ऐसा लगा था ये धमाका हो गया है, और मैं अल्लाह की जात को गवाह करके कहता हूं, मुझे उस वक्त मेरे अंदर से आवाज आई थी कि इसके बड़े शदीद दूरस नतायज मुरत्तब होंगे पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात पर। वो था क्या नाज़रीन इकराम? मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, 14 निकात पर मुश्तमिल। वो 14 के 14 निकात में आपको एक वीडियो में पढ़कर सुना चुका हूं। हालांकि मैं देख रहा हूं कि ऐसी वीडियोस पे व्यूज बहुत कम आते हैं। एक तो मेरे व्यूज को मार देती है वो पकड़ के फायरवॉल, बिल्कुल मार देती है, बिल्कुल। समझ लीजिए कि जिस वक्त आप देखें कि 1000 बंदा देख रहा है, उस वक्त कम से कम मुझे 20,000 बंदा देख रहा होता है। नाज़रीन इकराम, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, स्क्रीन पे आपको यही नजर आएगा। अच्छा, चलिए, वो तमाम के तमाम निकात मैंने उन पर अपना तबसरा भी कर दिया था। हर नुक्ते के बारे में मैंने बता दिया था कि क्या ईरान को ये काबिल कबूल होगा या नहीं, अमेरिका को काबिल कबूल होगा या नहीं। ये सारा मुआजना करके, तकाबल पेश करके आपके सामने नतीजा ये निकाला था कि ए जंज सिरे कोई नहीं चढ़नी। मैं इस वक्त भी आपके सामने बैठा उस पर कायम हूं। हालांकि आपने देखा कि दोनों जनाब खड़े हैं, गुफ्तगू हो रही है, ईरानी सदर भी गुफ्तगू कर रहा है, और इस कौम की बदकिस्मती, इस मुल्क की सियाबख्ती कि शहबाज शरीफ 47 नंबर वजीर आजम सही, लेकिन वजीर आजम का नाम तो उसके साथ चस्प है ना, पाकिस्तानी वजीर आजम। पाकिस्तान की इससे बड़ी तौहीन और रज़ालत कोई हो ही नहीं सकती। ये सारा मंजर आपने देखा। आप यकीनन समझ रहे होंगे कि जनाब ये तो समझौता हो गया, और आपको अच्छे अच्छे कमेंटेटर्स डिजिटल मीडिया के वो मुस्कुराते और चेहरों पर रौनक, जी पाकिस्तान को इज्जत भी। किस पाकिस्तान को इज्जत मिल गई? मैं पहले कह चुका हूं, कोई पाकिस्तान नहीं चाहिए इमरान खान के बगैर। नाज़रीन इकराम, मैं जो कह रहा हूं दिल की गहराइयों से कह रहा हूं, अपने तजर्बे की बिना पर कह रहा हूं। चूंकि अगर इमरान खान नहीं है तो पाकिस्तान है ही नहीं। नाज़रीन इकराम, मैं हाथ खड़े करके कह देता हूं, पाकिस्तान नहीं है। अगर पाकिस्तान बचाना है तो इमरान खान को लाना है। इमरान खान है
تو پاکستان ہے. اس لیے کوئی عزت جو ان کے ہوتے ہوئے ملے اس کے سامنے سب سے پہلے میں ڈھال بنوں گا, بھلے خیال کے حوالے سے ہی بنوں, اپنے خیال کو ڈھال بنا لوں کہ ان ملک دشمنوں, ان اسرائیلی ایجنٹوں جو امریکہ کی دہلیز پر قومی غیرت, حمیت, آزادی, ساورنٹی سب کچھ وہاں رکھ کے آگے, صرف ہمیں پناہ دے دو, چھتری دے دو کہ عمران خان سے ہمیں بچاؤ, بس. آج یہ ناظرین کرام یہ چلتا رہے گا, درمیان میں چلتا رہے گا. یہ اس میں بھی آپ کے لیے فوڈ فار تھاٹ ہوگا. یہ کوئی وہ نہیں ہے کہ ذہن میں کوئی چیز بٹھا لی, سامنے نوٹس تیار کر لی اور بولنا شروع کر دیا, اسی کے اندر پنجرے کے اندر قید رہ کے. نہیں, یہ لفظ نہیں, یہ جملے نہیں, یہ وہ تصاویر ہیں جو میں باہر سے وصول کرتا ہوں اور میرے باطن پہ جا کے وہ اویزہ ہوتی ہیں. پھر ان تصاویر کو لفظوں میں ڈھال کے میں آپ کی سماعت کی نظر کرتا ہوں, ارتعاش دیتا ہوں آپ کے دل و دماغ کے تاروں کو. ناظرین کرام کیا ہوا یہاں بھی سن لیجیے. وہ جو عمران خان نے کہا جاہل تو ہیں, ان پڑھ تو ہیں, گنوار تو ہیں, بازارو تو ہیں, یہ خلقی طور پہ, پیدائشی طور پہ. یہ قدرت کی تقسیم اور ونڈ کیوں ہے اس کا مجھے کوئی علم نہیں, لیکن ہے یہ لعنت ان پر جہالت کی. لیکن مجھے اس جہالت سے نکلنے کی بھی کوشش نہیں کرتے. دیکھیے نا, قومی اسمبلی میں آیا شہباز شریف اور وہاں کھڑے ہو کر اس نے اپنے مار کے بیان کرنے شروع کر دیے. جی پاکستان نے یہ کیا, جی پاکستان نے یہ, جی خدا کے لیے جب ایسے کر رہا ہوتا ہے تو جوکر نہیں, ایک تھرڈ کلاس موت کے کنویں کا جوکر لگتا ہے. اور کیا اس نے کہا, کیونکہ اس نے وہ 14 نکات پڑھے نہیں تھے, جو 14 نکات میں نے آپ کو پڑھ کے بھی سنائے اور میں ان کے باطن میں بھی آپ کو لے گیا اور اپنا تجزیہ بھی پیش کیا, اپنی رائے بھی دی اس پہ, پھر اس سے نتیجہ بھی نکال کر آپ کی سماعت کی نظر میں نے کیا. ناظرین کرام اس نے وہاں کھڑے ہو کر کہہ دیا کہ جناب وہ باتیں ہو گئی ہیں, یہ ہوگا وہ ہوگا, اور ساتھ ہی کہا کہ ایرانی میزائلز پروگرام وہ بھی جو ہے وہ طے ہو جائے گا 60 دنوں کے اندر اندر. وہ تو نقطہ ہی کوئی نہیں. یہ نہیں صرف کہ نقطہ نہیں, جب انہوں نے میزائل کی رینج رکھی, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ناظرین اکرام, اگر کبھی غلط ہو آپ سوچیں گے یار ساری دنیا کو نہیں پتا, بھائی اس سے کیسے پتا. بھی مت سہل ہمیں جانو, پھرتا ہے فلک برسوں تب خاک کے پردے سے انسان نکلتے ہیں. انسان, آدمی سے انسان بننے میں ایک خواہشات اور ایک تجربے کا ایک دشت ہے جس سے پیادہ پاک گزرنا پڑتا ہے, تب جا کر حکمت نصیب ہوتی ہے. ناظرین اکرام مجھے علم ہے کہ میں دور دیکھ سکتا ہوں, یہ اللہ کی عطا کردہ ایک رحمت ہے مجھ پہ. اپنی حامیوں سے بھی کچھ واقف ہوں, کوئی 2-4 ہزار ایسی ہوں گی جن سے میں واقف نہیں, دوسرے واقف ہوں گے, کسی خوبی سے واقف نہیں ہوں. دیوار کے اس پار دیکھنے کا مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک وصف عطا کیا ہوا ہے اور میری پوری یہ زندگی اس پہ گواہ. باہر سے مجھے کسی خارجی شہادت کی اس کی ضرورت ہی نہیں. اب میزائلز پروگرام وہ 14 نکات کے اندر تھا ہی کوئی نہیں, اسے شامل کرنے کی کوشش کی. جو میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے علم ہے, آپ تحقیق کر لیجئے, وقت ثابت کرے گا. ایران نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا اسے ڈراپ کرو بھائی. ایک اور بات سن لیجئے, ایران کے تقریباً تمام قائدین یہ کہہ چکے ہیں, لیکن میں نام سے لیتا ہوں صدر ایران مسعود پزشکیان کا. اس نے صاف کہا, اس نے کہا جی ہم کیسے اپنے میزائل پروگرام پہ انہیں نظر رکھنے دیں اور ان کی ڈکٹیشن قبول کریں. ہمارے پاس اگر میزائل ٹیکنالوجی نہ ہوتی, اگر ہم نے ان 47 برسوں میں میزائل اکٹھے نہ کیے ہوتے, اسرائیل تو ہمیں غزہ بنا کے رکھ دیتا. یہ چھٹی کا دودھ کیوں یاد آیا ہے انہیں؟ یہ سعودی عربیہ کو, کویت کو, قطر کو, بحرین کو, UAE کو, امریکہ کو, یورپ کو, اسرائیل کو چھٹی کا دودھ یاد آیا ہے میزائل ٹیکنالوجی سے. ایک اور باریک بات سن لیجئے, چونکہ آگے جا کر میں اس سے نتیجہ نکال کے آپ کو دوں گا. ایران کی میزائل ٹیکنالوجی سے اگر کسی کو خطرہ ہے تو وہ اسرائیل ہے, امریکہ نہیں. نہ پینٹاگن کا یہ مسئلہ ہے, نہ مارکو روبیو کا مسئلہ ہے, نہ ٹرمپ کا یہ مسئلہ ہے. یہ نیتن یاہو کا مسئلہ ہے, یہ اسرائیل کا مسئلہ ہے. یہ امریکن اکانومی پہ حاوی صہیونی لابی جو امریکہ میں بیٹھی ہے, یہ ان کا سیاپا ہے, یہ ان کا خطرہ ہے, ان کے لیے خطرہ ہے. اب 2 صورتیں ہو سکتی ہیں. دیکھیے UAE کے ساتھ ان کے تعلقات بڑے اعلیٰ ہیں, یہ شریف فیملی کے ابھی بھی ہے. انڈر دا ٹیبل سب کچھ چل رہا ہے, بیہائنڈ دا کرٹن سب کچھ چل رہا ہے. اور UAE کے تعلقات کس سے ہیں؟ کسی برادر اسلامی ملک سے اتنے گہرے تعلقات نہیں جتنے گہرے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں UAE کے. اب مت چھوڑیے, یہ بتا کے مت دیکھیے ان کی, وہ مت دیکھیے یہ عربی ہیں اور مسلمان ہیں. نو نو نو, بالکل نہیں. ناظرین اکرام کوئی غیرت ایمانی یا مسلمانی کوئی بھار نہیں ہے ان پہ, آزاد ہیں اس سے, وہ ذہنی, قلبی, نفسیاتی اور روحانی طور پر آزاد ہیں. ان کے تعلقات ہیں. اب 2 صورتیں ہو سکتی ہیں ناظرین اکرام. اگرچہ معافی مانگ لی ہے, یعنی یہ غلطی تو کر بیٹھا, اسے غلطی کی کہہ لیجئے یا حماقت کہہ لیجئے یا سازش کا حصہ کہہ لیجئے جس کا یہ بنا شہباز شریف. کسی نے کہا ہوگا ذرا میزائل کا ذکر کر دینا, اور پھر اس نے معافی بھی مانگی کھڑے ہو کر ایرانیوں کی موجودگی میں, ایرانی صدر کی موجودگی میں, وفد کی موجودگی میں, اور پھر دوسری طرف چل پڑا. عقل کوئی نہیں ہے, پتہ ہی نہیں سفارتی آداب کیا ہوتے ہیں. سفارتی دائرے کے اندر
خوبصورت گفتگو کرنا اتنا معنی اور وزن نہیں رکھتا جتنا ضرورت پر خاموش رہنا اور کمپریس کر کے آدھے جملے کے اندر کوئی چیز پیش کر دینا، یہ ضروری ہوتا ہے۔ اسی کا نام سفارتی فنکاری ہے۔ انہیں کیا پتا سفارت کیا ہوتی ہے؟ کھداں، سریاں، کلیجیاں، گردے، اجریاں کھان والے انہوں نے کی پتا ہے؟ ناظرین کرام، یہ تو خدا کا ایک عذاب ہے آسمانی، یہ اجتماعی معاشیتوں کی سزا ہے یہ خاندان ناظرین کرام بشمول زرداری کے۔ چلیے ایسے جملہ ہے معترضہ بھی چلتے رہیں گے۔ وہاں اس نے معافی مانگ لی کہ نہیں جی میزائل ہونے چاہیے، اگر باقی ملکوں کے پاس میزائل موجود ہیں تو ایران کے پاس میزائل کیوں نہ ہو؟ تو ماما اتھے کیوں کیا سی؟ ناظرین کرام، میں نے آج تقریباً 3 گھنٹے لگائے ہیں امریکن اور برطانوی اخبارات کھنگالنے میں۔ یہ ایشو میزائل کا ایشو جو پہلے نہیں تھا، جو 14 نکات میں بھی شامل نہیں تھا، MOU کے اندر وہ شامل نہیں تھا، پہلے بتا چکا ہوں میں، اب ایک شور مچا ہوا ہے۔ وہ لوگ جو جنگ کے خلاف تھے اب انہوں نے بھی زور دینا شروع کر دیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ پہ کہ بھئی یہ میزائل بند کرواؤ۔ اب یہ کون ہے جو کہتے ہیں؟ ناظرین کرام، میں آپ کو بتاتا چلا رہا ہوں کہ بالخصوص امریکن میڈیا پر اور امریکن کی پوسٹ ہڈن، یعنی نظروں سے اوجھل جو اہم ترین پوسٹس ہیں، ان پر یہودی برچبان ہیں۔ اور میں یہ بھی آپ کو بتا چکا ہوں ایک سیاسی معاشیات کے طالب علم کی حیثیت سے کہ ڈیموکریسی اسے سرمایہ چلاتا ہے اور امریکن ڈیموکریسی کو صہیونی سرمایہ چلاتا ہے۔ اب اس وقت پوزیشن یہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی، یہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ کی پوزیشن نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ، چلے میں مثال دے دیتا ہوں، آپ یقین جان لیجیے ناظرین کرام، ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت ایگزیکٹلی امریکن پالیٹکس کے اندر وہی حیثیت اختیار کر چکا ہے جو پاکستان کی پالیٹکس کے اندر نواز شریف اور آصف علی زرداری کی حیثیت، اوقات اور اہمیت ہے۔ اب اس کے اثرات دیکھیں نا، نواز شریف ہدف ملامت ہے، ہدف نفرت ہے، راندہ عوام ہے، تو اس سے صرف اس کی ذات پر فرق نہیں پڑا، نون لیگ پر فرق پڑا ہے جو ایک سیاسی جماعت ہے، مؤثر ترین سیاسی جماعت بن گئی تھی۔ ناظرین کرام، یہ بھی پتہ نہیں کیا ایک انتقام تھا آسمانوں کا پاکستانی قوم کے ساتھ، کن گناہوں کا ہم نے خمیازہ بھگتا ہے، کفارہ ادا کیا ہے اور خمیازہ بھگت رہے ہیں اور کفارہ ادا کیے جا رہے ہیں ابھی بھی۔ اور اگر آصف زرداری ہدف لعنت و ملامت ہے عوامی سطح پر، پورے پاکستان کی عوام کے نزدیک ایک ویلنری کریکٹر ہے، تو اس کا اثر زرداری لیگ پر بھی تو پڑا نا۔ اسے پیپلز پارٹی کبھی نہ کہی ناظرین کرام، یہ جس طرح میں فیلڈ مارشل نہیں نہ کہتا، میں کیوں کہوں فیلڈ مارشل؟ میں کس چیز کا فیلڈ مارشل ہے بھائی؟ اور ہمارے پیسوں سے پہنے ہوئے جو فوجی بوٹ ہیں ان پر ایک ذرہ خاک کا نہیں پڑا کسی میدان جنگ کا، تو کدھر سے فیلڈ مارشل آ گیا بھائی؟ یہ ایسے ہی ہے کہ جس طرح کسی کو چودھری صاحب کہیں، لیکن چودھری صاحب اسے ہی لوگ کہتے ہیں جو چودھری کہلوانے کے لائق ہو، اس میں کوئی وصف ہو، کوئی اوصاف ہو۔ تو چلو یا تو یہ ہے نا کہ کچھ سیکنڈ ورلڈ وار ہے بھائی، کسی ایک فوج کا ایک جرنیل کہیں جنگلوں میں، صحراؤں میں، دریاؤں میں لڑوا رہا ہے اپنی فوج کو، اور اپنی جو یہاں ٹیکنیک ہے جنگ کی اسے بروئے کار لا رہا ہے اور جنگ ختم ہو گئی ہے، تو اس کے بعد ایسے ہی ہے کہ جیسے کہا جائے یار تو جرنیلاں دے وچوں بھی چودھری جرنیل ہے، باقی نہ اس کا کوئی آفس ہے، نہ کوئی اس کا سٹار ہے، نہ اس کا کوئی فیلڈ مارشل۔ اور آپ بھی لگے ہوئے، مت کہیے یہ گناہ ہے، زبان پلید ہوتی ہے۔ جس طرح ہماری مائیں کہا کرتی تھی کہ نہیں صبح اٹھ کے اس جانور کا نام نہیں لیتے، زبان پلید ہو جاتی ہے اور سارا دن پلید رہتی ہے۔ اسی طرح فیلڈ مارشل کہنے سے مجھے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے زبان پلید ہو جائے گی، اس کے ساتھ منسوب کرنے، عاصم منیر کے ساتھ منسوب کرنے سے زبان پلید ہو جاتی ہے، اور آپ یہ اپنی زبان پلید مت کیا کیجئے جناب۔ اب کیا ہوگا؟ اس کا خیال تھا، ڈونلڈ ٹرمپ کا اندازہ تھا نا، الٹی ہو گئی سب تدبیریں، کچھ نہ دعا نے کام کیا، وہ حساب ہوا ہے ناظرین کرام۔ اس کا خیال تھا کہ جس طرح عراق کے خلاف جنگ چھیڑ کر بش سینئر مقبول ہو گیا تھا، 48 سے مقبولیت اس کی 78 پہ چلی گئی تھی، 80 پہ چلی گئی تھی، میں بھی ایران کو پکڑ کے الٹا کر دوں گا، چاروں شانے چت کر دوں گا، قبضہ کر لوں گا، آئل پہ، گیس پہ، علاقے پہ توڑ پھوڑ کے رکھ دوں گا، اور وہاں آ کے اپنا ٹھکانہ بھی بنا لوں گا، اور گریٹر اسرائیل نیتن یاہو کا اپنا مقصد پورا ہو جائے گا، دیوار گر جائے گی، ایران بہت بڑی دیوار تھی، پھر پاکستان رہ جائے گا، اسے بھی دیکھ لیں گے۔ میں کہتا ہوں کہ ایران نے جنگ لڑی، ہمیں محفوظ کر لیا، محفوظ اللہ کرتا ہے، لیکن کچھ اسباب، یہ بغیر اسباب کے یہاں کوئی نتائج نہیں نکلتے، یہ فطرت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اور اللہ اپنی فطرت کبھی بھی نہیں بدلتا، فطرت قوانین کبھی نہیں بدلتے، بچ گئے ہم بھی۔ اب مجھے جو خدشہ ہے وہ یہ، جو میں نے کہا نا خدشہ ہے، اسے بھی انڈر لائن کر لیں کہ میزائل پروگرام صہیونی قوتیں امریکن معیشت اور سیاست پر غالب پس پردہ رہ کر وہ کوشش کریں گے کہ ٹرمپ کو دباؤ میں لائیں کہ 14 نکات میں یہ بھی شامل کریں، نہیں تو یہ فنڈنگ نہیں کریں گے۔ ایک تو ویسے بیڑا غرق ہوا ہے، نواز شریف بن گیا، امریکن نواز شریف ہے وہ سیاست کے اندر، یا آصف علی زرداری ہے اس وقت ٹرمپ، یہی حالت نیتن یاہو کی۔ تو صہیونی لابی کوشش کرے گی کہ یہ میزائل کا نقطہ بھی
15वें नुक्ते की हैसियत से वहां रख दिया जाए। लेकिन ईरान किसी हद तक भी जा सकता है और किसी जगह ढील दे सकता है, वो जो देनी भी शायद चाहिए आलमी अमन के लिए, क्या हमें अमन के लिए देनी चाहिए, लेकिन मिसाइल प्रोग्राम पे वो समझौता नहीं कर सकते। ड्रोन और मिसाइल नहीं, बिल्कुल नहीं, कतई तौर पे नहीं। और भी बहुत से इसमें पॉइंट्स हैं जिनकी बुनियाद पर मैं कह रहा हूं कि एक सांस ले रहा है अमेरिका, ट्रंप, और ट्रंप के सामने एक तो यह है कि थकावट है, उसे बिलियंस ऑफ डॉलर्स उसके खर्च हो गए हैं। महंगाई ने वहां भी अपने परपुर्जे निकालने शुरू कर दिए थे, आवाजें आनी शुरू हो गई थी महंगाई के खिलाफ, वहां से भी कांग्रेस ने शोर मचा दिया है। क्या जी इस कानून के तहत आपने जंग शुरू क्यों की? तो शुरू क्यों की इसका जवाब तो वो कर सकता है, कर लेते हैं, वो कर ली, हो गई, नतीजा सामने आ गया। अब जंग क्यों की, उसके नतायज क्या हुए, ये कांग्रेस पूछेगी। और अब दोबारा जंग में कूदने के लिए कांग्रेस की मंजूरी की जरूरत है, जो उसे नहीं मिलेगी, जिसकी बुनियाद पर मैं कहता चला रहा हूं कि अब अमेरिका के लिए जंग के मैदान में निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर मुझे इल्म है तो क्या ये ईरानी क़यादत को इल्म नहीं? मुझसे हजारों गुना ज्यादा गहराई के साथ इल्म है उन्हें। और ये जो अरसा गुजरा है, इस अरसे में मिसाइल साजी पर उन्होंने शबाना रोज मेहनत की है, फिर अंबार लगा दी है, जितने इस्तेमाल किए थे उतने बना लिए हैं और बाहर से भी मंगवा लिए हैं। नाज़रीन का ये भी याद रखिए, मैं कहता चला रहा हूं ना, वो वक्त नहीं ना आया। मैंने हमेशा आपसे कहा कि अगर आपके जहन में ये मौजूद है कि ईरान बेचारे के पास एटमी मिसाइल नहीं है, उसके पास तो एटमी मिसाइल भी मौजूद हैं इजराइल के पास और अमेरिका के पास नहीं। अगर एक एटमी मिसाइल वो दागते तो ये इधर से 10 एटमी मिसाइल दागता। नाज़रीन इकराम, लिख कर दे देता हूँ, आज नहीं तो कल मेरी बातें दुरुस्त साबित होंगी। लेकिन जब दुरुस्त साबित होंगी आपको याद ही नहीं रहेगा। सबसे पहले ये मैंने कहा था, याद है आपको 2 साल पहले मैंने दुहाई देना शुरू कर दी थी, बलोचिस्तान जा रहा है, बलोचिस्तान जल रहा है। खुदा के लिए बाज आ जाओ, मसला सियासी है, इंतजामी नहीं। इसे सियासी अंदाज में तय करने की कोशिश करो। उनकी जमीन है, उसके खजाने उनके हैं, उनका हक तस्लीम करो, उन्हें इंसान समझो। जिस तरह सो कॉल्ड आजाद कश्मीर की गवर्नमेंट लाते हो, चलाते हो, उस तरह मत करो। वो भी इंसान है, वो भी हमारे साथ 21वीं सदी में सांस ले रहे हैं, उन्हें इज्जत से सांस लेने दो। आपने कहा नहीं हम तो बंदूक से ठीक करेंगे नहीं, तो ये तक आपने कहकर उन्हें कचुक्के देने शुरू कर दिए, जहरलूद अन्नी नेजे की चुबोनी शुरू कर दी उनकी बगलों में, उनकी पसलियों में, कि आप तो एक थानेदार की मार हो। अब हो थानेदार की मार। मैं कह रहा हूं 90% इलाके पर उनका राज, 10% इलाके तक वो भी आप सुकून से वहां चल फिर नहीं सकते, वर्दियां पहन के, मशीन गन्ने पकड़ के भी। ये हालत आपने करके रखती है वहां। आप जिन्हें BLA कहते हैं, मैं उन्हें मुक्ति बाहिनी कहता हूं। वो मुक्त चाहते हैं, निजात चाहते हैं, आजादी चाहते हैं, क्योंकि आप लोगों ने, मरकज ने, इस्लामाबाद ने इस मुकाम पर लाख खड़ा किया है उन्हें, जिस मुकाम पर 1970 में लाख खड़ा किया था आपने बंगाली कौम को। उस वक्त भी एक जर्नैल हुक्मरान था, आज भी एक जर्नैल हुक्मरान है। उस वक्त भी किसी का मैंडेट चुराया गया था, आज भी किसी का मैंडेट चुराया गया है। उस वक्त भी बंदूक की जुबान से बात की जा रही थी, आज भी बंदूक की जुबान से बात की जा रही है। तो क्या पॉलिटिक्स एक साइंस नहीं है? पॉलिटिकल साइंस नहीं हम कहते, साइंस किसे कहते हैं? कि किसी जगह भी जाकर तजर्बा कर ले, खला में कर ले या जमीन की गहराइयों में, नतीजा एक ही निकलेगा, H2O = वाटर होगा। तो मैं तो चीख रहा हूं कि सारा वो माहौल जिसमें मैंने पाकिस्तान को टूटते और डूबते देखा, उसी तरह डूबते और टूटते हुए मैं देख रहा हूं पाकिस्तान को। और बगैर किसी मुआंदना, मेरा मुआंदना है ही नहीं जज्बा, मेरी के लिए गानू अथलाए उन्हें आसम मुनीर ने। लेकिन मैं रब्बे जुल जलाल को गवाह करके कहता हूं कि यैया खान से ज्यादा खतरनाक है ये, उससे ज्यादा कस्युल कलब है ये, उससे ज्यादा बेहिस है ये। और ये है कि तारीफें करते इन्हें चैन ही नहीं आता। किस मुकाम पर ला खड़ा कर दिया है। पाकिस्तान का शहरी होने की हैसियत से एक शर्मो हया का बदबूदार जोहड़ है, जिसमें मैं अपने आप को डुबकी लगाते हुए महसूस करता। बीइंग ए पाकिस्तानी फख्र होने की बायस इंतहाई शर्म की बात हो चुकी है। वो वजीर आजम 47 नंबर सही वो कह रहा है कि जी फील्ड मार्शल जी इन्होंने कमाल कर दिया, आसमान से तारे तोड़ कर ले आए, दूध और शहद की नहरें बहा दी, इन्होंने सफारतकारी में सारे कायनात को पीछे छोड़ दिया, इनकी हुब्बुल वतनी जो है वो आसमानों पर भी उसके गीत गाए जा रहे हैं, मुस्तकबिल के ये पता नहीं क्या बनेंगे। खुद तो वास्तफार मेरे खुदाया, ये भारत है उसकी आप वो करते हैं ना, नफरत फैलाते हैं। जाके जरा देखें, जरूरत है किसी आर्मी चीफ की कि सियासी मामलात में आपको नजर आए वो सियासी क्यादत के साथ, अगर उन्हें इल्म हो जाए कि इसके अंदर ख्वाहिश है, उसी वक्त उसका सर कलम कर दे, ऐसे करके सैक करके वो मारे। बहुत बुरे हालात थे, बहुत बुरे हालात। जरनैल सिंह भिंडरावाला अमृतसर के अंदर एक अजीब आलम था। पूरे इंडिया के सिख जो थे वो जिन्हें पंजाबी के अंदर पुतरे पे सन स्टेट के खिलाफ, तो किसी ने पूछ लिया उस वक्त के आर्मी चीफ से कि जी माहौल जो बन गया है इसमें फौज भी टेक ओवर कर सकती है। उसने कैटेगोरिकली जवाब नहीं दिया था, नो। ये जुर्रत कैसे हुई आपके ये सवाल जुबान पर लाने की? सहाफी को नहीं टोका था। उसी रात इंदिरा गांधी ने
سیک کر دے تو چل گھر، تو اس قابل نہیں ہے، بھاگ یہاں سے۔ حکومت بری ہو اچھی ہو، حکومت جانے، عوام جانے، اللہ جانے، ان کا کوئی کام نہیں ہے بندوق پکڑ کے یہ آ جائیں جی اسی آ گئے جی ملک کی سالمیت ہے۔ تو تسی کون ہوندے سالمیت؟ جتنی سخت ہے اتنی حفاظت کرو، جو نہیں، جب نہیں کر سکے تھے، نہیں نہ کر سکے تھے تو 93,000 وہاں شلواریں اور پینٹیں اتار دی تھی آپ نے اپنی، صرف وہ کام کرے، یہ کام جن کا ہے انہیں کرنے دے۔ یہ ہے کہ تعریفیں کرتے کرتے ان کے گلا ہی نہیں سوکھتا۔ ناظرین کرام، کنکلوژن دے دوں آپ کو میں، آپ دیکھ رہے ہیں نا، آج پھر کچھ لوگ کہہ رہے تھے بے حیائی کا ایک عالم ہے۔ میں نے بتایا تھا کہ ٹائٹینک سے 10 گنا بھاری جہاز بھی اگر سمندر میں ڈوب جائے نا کسی وجہ سے، کسی گلیشیئر سے ٹکرا جائے، تو ڈوبتے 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 ایک ایسی جگہ آتی ہے گہرائی کہ اس کے زیادہ پھر بعد میں وہ ڈوبنا بند کر دیتا ہے، وہیں بس وہیں پہ رہتا ہے، حالانکہ نیچے سینکڑوں میل کی گہرائی ہوتی ہے۔ لیکن جب انسان بےغیرتی اور بے حیائی کے سمندر میں ڈوبنا شروع کر دے، اس کی کوئی حد ہی نہیں، ڈوبتا ہی چلا جائے۔ اس سے بھی زیادہ بے غیرت اور بے حس اور بے حیا لوگ جو ہیں، وہ ایسے لگتا ہے بختات ہی ان کی ہے، جو شکل انسان تو کوسوں میل دور بھی دکھائی نہیں دیتی۔ ناظرین کرام، نتیجہ صرف آپ کو میں نکال کے دے دیتا ہوں۔ نتیجہ یہ ہے، اے او جنجے جنہیں سرے کوئی نہیں چڑھنی، ایرا مقدری طلاق ہوئے، بلکہ نکاح ہون تو پہلے ہی ایک دوجے دے نال جڑے چپیڑ ہون والی گل ہو کے رہن گے۔ ناظرین کرام یاد رکھیو، انڈر لائن کر کے رکھو۔ آپ پوچھیں گے کہ اس کے بعد پھر جنگ ہو جائے گی؟ نہیں، بالکل جنگ نہیں ہوگی، نہیں، کھینچے گے بھی 2-4 مہینے، پتا چلے گا آپ کا بھی ہو گیا، وہ بھی ہو گیا، باللہ را کے نو ہو گئے جی۔ یہ جو دھمکیاں دے رہا ہے کہ میں یہ کر دوں گا، میں بمباری کر کے میں جو ہے وہ اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا ایران کی، جو کچھ بھی نہیں، جرت ہی نہیں کر سکتا۔ آسمانوں سے لیے اجازت نامے بند ہو چکے ہیں، پھٹ چکے ہیں، نہ پینٹاگون اجازت دے گا، نہ قوم اجازت دے گی، نہ اپنی پارٹی اجازت دے گی، نہ عالمی ضمیر اجازت دے گا، نہ امریکہ کے حالات اس کی اجازت دے گی۔ امریکہ اپنے ڈاؤن فال کی طرف بس رواں دواں ہے۔ اور یہ یاد رکھ کہ کوئی بھی نتیجہ بغیر سبب کے نہیں نکلتا، اور اللہ کی فطرت، اس کا قانون تبدیل نہیں ہوتا۔ یہ خود قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ نہیں متعدد جگہوں پہ فرمایا ہے۔ اسرائیل کا جو حال ہوگا وہ بھی آپ کو سمجھ آ جائے گی، وہ سارے کے سارے پروگرام دھرے کے دھرے رہ جائیں گے۔ ایران کو ڈھاؤ جی پہلے، اس کے بعد پاکستان کی باری آئے گی، اس کے بعد بابا نہیں، وہ ختم ہو گیا، بد دعا لگ گئی غزہ کے کسی بچے کی، کسی ماں کی۔ ات خدا دا ویر ہوندا ہے۔ ناظرین نے کہا ات تسم منیر نے بھی چکی دی، خیر ایری بھی کوئی نہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان پائندہ باد۔